Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to virtual classroom of SSCT Degree College. स्टूडेंट्स हम आपसे बात करेंगे कॉस्ट अकाउंटिंग के चैप्टर प्रोसेस कॉस्टिंग के हवाले से। तो ये इस सीरीज़ का पहला लेक्चर है जो कि आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। तो आइए पहले जानते हैं कि प्रोसेस कॉस्टिंग से तो स्टूडेंट्स ये अब आपके सामने डेफिनेशन मौजूद है प्रोसेस कॉस्टिंग सिस्टम की। तो इसमें बेसिकली होता क्या है हम आपको बताते चलें कि प्रोसेस कॉस्टिंग जो होती है बेसिकली आपकी ये जो लार्ज स्केल प्रोडक्शंस होती हैं उनके लिए सूटेबल मेथड होता है, जिसमें आप के लिए हर एक इंडिविजुअल यूनिट की जो कॉस्ट है वो कंप्यूट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। जिससे आप एज ए होल पहले तमाम कॉस्ट को कैलकुलेट कर लेते हैं और देन फिर उसके बाद जो है वो आप उसको इंडिविजुअल यूनिट्स के ऊपर लेकर चले जाते हैं। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात आपकी समझ आई होगी। आइए अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ याद रखिएगा कि हमारी जो एजम्पशन होती है कि प्रोसेस कॉस्टिंग के अंदर कि जो भी प्रोडक्शन हो रही है वो आइडेंटिकल यूनिट्स की हो रही है, यानी कि जो चीज़ें हैं जो यूनिट्स जो प्रोडक्शन की जा रही है वो आइडेंटिकल हैसियत रखते हैं, यानी कि सेम है। इसकी जो मिसालें हैं कुछ इस तरीके से हैं कि अगर आप बात करें कि फार्मास्यूटिकल कंपनी में जो प्रोडक्शन होती है वो मास स्केल प्रोडक्शन होती है। तो इसीलिए यानी कि आप याद रखें कि इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए प्रोसेस कॉस्टिंग जो है यहाँ इस सेक्टर के अंदर यूज़ किया जाता है। इसी तरीके से अगर पेट्रोलियम इंडस्ट्री की बात करें तो वहाँ भी लार्ज स्केल प्रोडक्शन होती है, तो वहाँ भी प्रोसेस कॉस्टिंग सिस्टम को ही फॉलो किया जाता है। तो स्टूडेंट्स गर्ल्स के प्रोसेस कॉस्टिंग में बेसिकली हम प्रोसेस वाइज चीज़ों को जो है इनकी कॉस्ट को एलोकेट करते हैं और फिर लास्ट में जाके इनको पर यूनिट के ऊपर कन्वर्ट कर लेते हैं। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात आपकी समझ आई होगी। आइए जब इसके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो उस वक्त ये बात ज़्यादा बेहतर तौर पे आपकी समझ आएगी। तो अपने क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन आपके पास मौजूद है। कहा जाता है कि द फॉलोइंग इज द कंडेंस्ड इंफॉर्मेशन फ्रॉम द रिकॉर्ड्स ऑफ अजहर लिमिटेड फॉर द मंथ ऑफ जनवरी 2010। 2010 का ये आपको रिकॉर्ड दे दिया गया अजहर लिमिटेड का और फिर आपको बता दिया गया कि जो यूनिट्स स्टार्ट किए ऑन जैन 1 2010 तो वो 1000 यूनिट्स से, यानी कि आपको यहाँ बताया गया कि जो प्रोडक्शन स्टार्ट हुई है वो अभी स्टार्ट हुई है, यानी कि इससे पहले की आपके पास कोई भी इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं है। तो इट मीन्स कि इस कंपनी ने अपने जो ये जो प्रोडक्शन स्टार्ट की, जो बैच स्टार्ट किया, ये आपका इसी डेट को जो कि जैन 1 डेट 2010 तभी स्टार्ट हुआ है। तो इट मीन्स के प्रीवियस पीरियड से कोई भी कॉस्ट यहाँ कैरी नहीं की जा रही। आइए स्टूडेंट अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट जो हमारे पास इंफॉर्मेशन गिवन है। फिर बताया गया कॉस्ट जो इनकट की गई ड्यूरिंग द मंथ ऑफ जनवरी 2010, मटेरियल यूज़ किया गया, लेबर यूज़ किया गया और फैक्ट्री ओवरहेड जो मौजूद है वो कुछ इस तरह है कि मटेरियल जो है 50,000, लेबर जो है 30,000 और आपकी फैक्ट्री ओवरहेड 20,000। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स टोटल जो कॉस्ट इनकर्ड हुई ऑन प्रोडक्शन ऑफ 1000 यूनिट वो 1 लाख रुपीज़ की हो गई। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात आपकी समझ आ गई होगी। आइए स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ते हैं। फिर बताया गया कि कंपनी ने कंप्लीट किए 800 यूनिट्स और रिमेनिंग यूनिट्स जो है वो इन प्रोसेस हैं एट द एंड ऑफ द मंथ एंड स्टेज ऑफ कंप्लीशन जो है रिमेनिंग यूनिट्स की वो बता दी गई। यानी कि याद रखिएगा रिमेनिंग यूनिट्स आपके वो यूनिट्स हैं जो स्टिल इन प्रोसेस हैं, तो आपको यूनिट्स एंडिंग यानी कि वर्क इन प्रोसेस यूनिट एंडिंग के हवाले से यहाँ इंफॉर्मेशन दी गई। तो आपको बताया गया कि वर्क इन प्रोसेस एंडिंग के जो यूनिट्स हैं उसमें मटेरियल 80% इस्तेमाल हो चुका है, यानी कि जो उसकी प्रोडक्शन में रिक्वायर्ड मटेरियल था उसमें से 80% जो है वो यूज़ हो चुका है। इसी तरह लेबर भी 50% उस पर एलोकेट की जा चुकी है और फैक्ट्री ओवरहेड भी 30% इस्तेमाल हो चुका हुआ है। यानी कि अब अगर बात की जाए तो
अगर ये 100% कैपेसिटी में मुकम्मल हो जाता तो ये फिनिश गुड्स कहलाता, लेकिन चूंकि ये पार्शली कंप्लीट है यानी कि आउट ऑफ 100 80% मटीरियल इस्तेमाल हुआ लेकिन 20% रिमेनिंग है। इसी तरीके से लेबर 50% इस्तेमाल हुआ लेकिन 50% रिमेनिंग है। फैक्ट्री ओवरहेड 30% इस्तेमाल हुआ लेकिन 70% रिमेनिंग है। तो इट मीन्स कि जब तक ये अपनी 100% की अचीवमेंट नहीं हो जाती तब तक ये फिनिश गुड्स में कन्वर्ट नहीं होंगे। ख्वाह इन 3 एलिमेंट्स में से एक भी अगर आपका रिमेनिंग बचता है, बाकी 2 मुकम्मल तौर पे 100% कंप्लीट हैं, तब भी ये वर्क इन प्रोसेस एंडिंग के ही स्टेटस पे रहेगा। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात आपकी समझ आई होगी। अब बात कर लेते हैं कि हमें यहाँ कैसे पता लगे कि हमने कितने यूनिट्स जो है इस वक्त हमारे रिमेनिंग मौजूद हैं। तो याद रखिए स्टूडेंट्स, फॉर्मेट वही है आपका जो आपने कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड में यूज़ किया था यूनिट्स की कंप्यूटेशन के लिए, कि अगर कभी आपको यूनिट्स गिवन ना हो तो आप कर ये सकते हैं कि यूनिट्स बिगनिंग जो होंगे आपके वर्क इन प्रोसेस के उसमें ऐड करेंगे। करंट जो यूनिट्स जो है प्रोडक्शन में डाले गए यानी कि यूनिट्स पुट इनटू प्रोडक्शन, तो टोटल यूनिट्स आ जाएंगे आपके पास इन प्रोडक्शन। उसमें से अगर आप लेस कर देते हैं यूनिट प्रोड्यूस्ड यानी कि जो बन चुके हैं, तो आपके पास यूनिट्स एंडिंग बच जाएंगे। और अगर आपके पास यूनिट्स एंडिंग मौजूद हैं और आपके पास यूनिट्स कंप्लीटेड मौजूद नहीं हैं, तो आपने लेस कर देना है टोटल यूनिट्स इन प्रोडक्शन से यूनिट्स एंडिंग जो कि रिमेनिंग है, तो फिर आपके पास यूनिट्स प्रोड्यूस्ड आ जाएंगे। तो इस तरह स्टूडेंट्स आप उसी मेथड को फॉलो करते हुए अपने जो यूनिट्स हैं कोई अगर इंफॉर्मेशन रह गई है तो वो आप वहाँ से निकाल सकते हैं। तो यहाँ अगर बात करें स्टूडेंट्स, तो इस केस में यहाँ यूनिट बिगनिंग हमारे पास मौजूद नहीं है। हमारे पास जो भी प्रोडक्शन स्टार्ट हुई वो इसी मंथ पे स्टार्ट हुई है, जनवरी 1 को डेट है उसकी। तो हमारे पास यूनिट्स जो स्टार्ट हुए यानी कि यूनिट्स इनटू प्रोडक्शन जो स्टार्ट हुए वो हमारे पास 1000 यूनिट थे। अब इस 1000 यूनिट्स में से हमें बताया गया कि हमारे पास 800 यूनिट्स फिनिश्ड हो गए, कंप्लीट हो गए। तो इट मीन्स कि रिमेनिंग जो आउट ऑफ 1200 यूनिट्स हैं वो हमारे यूनिट्स इन प्रोसेस हैं एंडिंग के। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये वाली बात भी आपकी समझ आई होगी। तो इसका मतलब ये है कि आउट ऑफ 1000 यूनिट 800 हमारे यूनिट्स प्रोड्यूस हो चुके हैं, जबकि 800 यूनिट्स प्रोड्यूस हो गए हैं तो 200 यूनिट्स स्टिल इन प्रोसेस हैं। और उन 200 यूनिट्स की आपको यहाँ इन्फॉर्मेशन दे दी गई जिसमें मटेरियल, लेबर और फैक्ट्री ओवरहेड के हवाले से आपको बता दिया गया। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमसे रिक्वायरमेंट में क्या कहा गया। स्टूडेंट्स हमें कहा गया कि कंप्यूट करें इक्विवेलेंट प्रोडक्शन यूनिट्स, फिर उसके बाद कहा गया कंप्यूट करें कॉस्ट पर यूनिट, उसके बाद बताया गया कॉस्ट ऑफ यूनिट्स कंप्लीटेड, जो हमने यूनिट्स कंप्लीट कर लिए हैं फिनिश गुड्स हैं उनकी आपने जो है वो कॉस्ट कंप्यूट करनी है। फिर उसके बाद कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोसेस इन्वेंट्री एंडिंग की बात की जाएगी। देन आपको फिर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिपोर्ट आपने प्रिपेयर करनी है। तो स्टूडेंट्स यहाँ आपको एक बात बताते चलें कि अब ये तमाम की तमाम जो कंपोनेंट्स हैं ये क्या हैं, तो स्टेप बाय स्टेप हम आपको तमाम चीज़ें बताएंगे जब जब हम इनको प्रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि इक्विवेलेंट प्रोडक्शन यूनिट क्या होता है। तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा इक्विवेलेंट प्रोडक्शन यूनिट आपका क्या होता है। इक्विवेलेंट प्रोडक्शन यूनिट में बेसिकली ये आपकी यूनिट से रिलेटेड समरी होती है कि आपने इस पर्टिकुलर प्रोडक्शन पीरियड में एक्चुअली कितने यूनिट्स पे काम किया। तो याद रखिए जब हम इसको अभी सॉल्व करेंगे तो फिर हम आपको बताएंगे किस किस तरीके से हमने इसको देखा था। और फिर स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। कॉस्ट पर यूनिट आपको मालूम है कि कॉस्ट पर यूनिट कंप्यूटेशन जो होती है वो बिल्कुल उसी तरह होती है कि आपके पास जो टोटल कॉस्ट आपने इनकट की उसको डिवाइड करते हैं जो भी यूनिट्स आपके होते हैं, तो आपके पास कॉस्ट पर यूनिट आ जाती है। यहाँ जो थोड़ा डिफरेंस आपको नज़र आएगा वो इंशाल्लाह अपनी आने वाली स्लाइड्स में हम देख लेंगे। स्टूडेंट्स यूनिट्स कंप्लीटेड आपको मालूम है कि कॉस्ट ऑफ फिनिश गुड्स की बात की जा रही है तो वो हमने मालूम करनी है। और फिर उसके बाद यहाँ कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोसेस एंडिंग हमने मालूम करना है और ये भी हम मालूम कर लेंगे। देन उसके बाद आपने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिपोर्ट को प्रिपेयर करना है। तो याद रखिए स्टूडेंट ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिपोर्ट बेसिकली समरी होती है जो पीरियोडिकली बनाई जाती है। अब समरी किस चीज़ की होती है, तो प्रोडक्शन से रिलेटेड जितनी भी क्वांटिटी वगैरह होती है या इससे रिलेटेड जो भी आपने कॉस्ट इनकट की होती है उसकी जो आपने एलोकेशन की होती है वो तमाम की तमाम डिटेल एक समराइज फॉर्म में आपको जो दी जाती है दैट इज़ कॉल्ड प्रोडक्शन रिपोर्ट। तो आइए स्टूडेंट्स अब स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं कि हमारे पास जो
پروسیس کاسٹنگ میں جو ہم کام کرتے ہیں جو فلو آف کاسٹ ہوتا ہے وہ کس طرح ہوتا ہے. تو یاد رکھیے چونکہ یہاں آپ کے پاس ورک ان پروسیس اوپننگ موجود نہیں تھا تو ہم نے اسیوم یہ کیا کہ یہ کمپنی کی جو پروڈکشن ہے اس کا فرسٹ ایئر ہے تو فرسٹ ایئر ہے, اور چونکہ یہاں ڈپارٹمنٹ وائز بھی کام ہوتا ہے تو اس لیے ہم نے اس کو ڈپارٹمنٹ 1 کنسیڈر کرا. اور آئیے اب دیکھتے ہیں کہ یہاں ہمارے پاس کام کس طرح موجود ہوا. تو دیکھیے سب سے پہلے اسٹوڈنٹس ہم سب سے پہلے ٹوٹل ورک ان پروسیس کی بات کرتے ہیں. تو یاد رکھیے ٹوٹل ورک ان پروسیس میں دو چیزیں موجود ہوتی ہیں کہ آپ کے پاس جو ہے ایک ورک ان پروسیس اوپننگ ہوتا ہے, یعنی کہ یہ آپ کی جو ورک ان پروسیس اوپننگ ہوتی ہے آپ کی وہ کاسٹ ہوتی ہے جو کہ آپ پریویس جو پروڈکشن پیریڈ ہوتا ہے آپ کا وہ وہاں سے آپ کیری کر رہے ہوتے ہو. اور یاد رکھیے مینوفیکچرنگ کاسٹ ہم نے یہاں مینشن کیا تو مینوفیکچرنگ کاسٹ کا مطلب یہ ہے کہ جو کاسٹ آپ نے کرنٹ پروڈکشن پیریڈ میں انکرڈ کی ہے وہ آپ کی کرنٹ پروڈکشن پیریڈ کی کاسٹ ہے, دیٹ از کالڈ مینوفیکچرنگ کاسٹ. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ بات آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. اب آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں. تو ہم نے یہاں آپ نے دیکھا کہ ورک ان پروسیس اوپننگ گیون نہیں تھا, اس صورت میں ہم نے جتنی بھی کاسٹ انکرڈ کی وہ کرنٹ پیریڈ میں انکرڈ کی, تو اس لیے ہم نے اس ہیڈنگ کے انڈر را مٹیریل اور ڈائریکٹ لیبر اینڈ فیکٹری اوور ہیڈ کو ایڈ کر لینا ہے. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس ہمارے پاس ٹوٹل کاسٹ آف ورک ان پروسیس آ جائے گی. اب اسٹوڈنٹ اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو اس ٹوٹل کاسٹ میں سے دو ہی چیزیں ہمارے پاس تھیں جس میں کچھ یونٹس ہمارے فنشڈ ہو گئے تھے, تو ان کی کاسٹ کو ہم نے کیسے کمپیوٹ کرنا ہے وہ دیکھیں گے. اور ایک جو ہے ہمارے پاس ریمیننگ یونٹس تھے جو کہ بچ گئے تھے جن کے اوپر کام کچھ ہو چکا تھا, پارشلی کمپلیٹ تھے اور کچھ حصہ ابھی پروسیس ہونا باقی تھا. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس آپ کے پاس یونٹس اینڈنگ آ جائیں گے. اب سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں آپ سے فنش گڈس جو کہ 100% کمپلیٹ ہے. یاد رکھیے میں نے آپ کو بارہا بتایا کہ تینوں ایلیمنٹس آف کاسٹ کا 100% مکمل ہونا ضروری ہے فنش گڈس کے اسٹیٹس تک پہنچنے کے لیے. یہاں چونکہ ایک بات اور بھی بتاتے چلیں آپ کو کہ اگر یہاں ورک ان پروسیس اوپننگ ہوتا تو پہلے چونکہ ہم یہاں ایزمپشن رکھتے ہیں کہ ہم فیفو میتھڈ کو یوز کرتے ہیں, تو فیفو کے تھرو سب سے پہلے جو پروڈکشن میں موجود تھا ورک ان پروسیس اوپننگ موجود تھا تو پہلے وہ فنش کیا جائے گا, دین اس کے بعد ریمیننگ جو یونٹس کمپلیٹڈ ہوں گے وہ آپ کے کرنٹ پروڈکشن پیریڈ سے ہوں گے. لیکن چونکہ یہاں آپ کے پاس کوئی پریویس پیریڈ کی کاسٹ نہیں ہے یعنی کہ ورک ان پروسیس اوپننگ گیون نہیں ہے, تو ہم نے یہاں اسیوم کیا کہ ساری کی ساری پروڈکشن کرنٹ پیریڈ میں کی گئی, مینس کہ مینوفیکچرنگ کاسٹ کی بات کی جا رہی ہے. تو مینوفیکچرنگ کاسٹ پھر کاسٹ فرام کرنٹ پیریڈ جو کہ یہاں 100% اپنی کیپیسٹی میں کمپلیٹ ہوا, دیٹ از وائی اٹ از کالڈ فنش گڈس. تو آئیے اسٹوڈنٹس اب آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں ہمارے پاس را مٹیریل موجود ہے. را مٹیریل میں ایڈ کرتے ہیں ہم ڈائریکٹ لیبر اور دین فیکٹری اوور ہیڈ. تو ہمارے پاس یہاں اس کی جو مکمل 100% کاسٹ ہے وہ آ جائے گی, جبکہ اگر آپ سے بات کریں ورک ان پروسیس اینڈنگ کی تو یہ پارشلی کمپلیٹ ہے. تو یاد رکھیے اسٹوڈنٹس یہ جو ورک ان پروسیس اب اینڈنگ بچ جائے گا تو انڈرسٹوڈ ہے کہ ورک ان پروسیس اوپننگ اگر ہوتا تو وہ فنش گڈس کے ساتھ چلا جاتا, تو اس کا مطلب ہے کہ ریمیننگ جو یونٹس ہمارے پاس ان پروسیس تھے وہ ہمارے کرنٹ پروڈکشن پیریڈ یعنی کہ مینوفیکچرنگ کاسٹ سے ہوں گے. تو یہ کاسٹ فرام کرنٹ پیریڈ سے ہی ہمارے پاس پارشلی کمپلیٹڈ یونٹس پروڈیوس ہو کر آئیں گے. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ باتیں بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوں گی. بس اسٹوڈنٹس ہم نے یہی کام کرنا ہے آگے پورے پروسیس کاسٹنگ میں. آئیے اب اس کی ورکنگ شروع کرتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس اب ہم بات کریں گے ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ کے حوالے سے. تو یاد رکھیے ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ میں جو ہم بات کریں گے صرف اور صرف یونٹس کے حوالے سے بات کریں گے. تو ہم نے آپ کو بتایا کہ ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ میں ہم نے بیسیکلی کرنا کیا ہوتا ہے, اس میں ہم نے صرف اپنی ان یونٹس کو جن یونٹس پہ اس پرٹیکولر پیریڈ میں یعنی کہ اس کرنٹ پروڈکشن پیریڈ میں کام ہوا صرف ہم نے ان یونٹس کو ہی کمپیوٹ کرنا ہوتا ہے. تو اٹ مینس کہ یاد رکھیے گا کہ اگر یہاں ورک ان پروسیس اوپننگ ہوتا تو اس میں ہم نے پہلے سے کچھ کام کیا ہوا ہوتا, تو کچھ یونٹس کے اوپر کام اس پیریڈ میں کرتے تو ہم اپنے اس پروڈکشن یونٹ کا جو حصہ بناتے ان یونٹس کو بھی بناتے, پلس اس کے علاوہ ہم نے جتنے یونٹس فنش کیے جو 100% کمپلیٹ ہوئے وہ ہمارے پاس کرنٹ پیریڈ میں ہی کام ہوا تو وہ ہمارے پاس اس کا حصہ بنتے.
اور ریمیننگ جو ورک ان پروسیس اینڈنگ ہے تو اس میں جتنا مال کمپلیٹ ہوا وہ بھی کرنٹ پروڈکشن پیریڈ میں ہوا ہوگا. تو اس صورت میں وہاں جتنا مال کمپلیٹ ہوا ان یونٹس کو بھی ہم نے اس ٹوٹل کا حصہ بنانا تھا. تو اسٹوڈنٹس بہت آسانی کے ساتھ ہم نے آپ کو بتانے کی کوشش کی کہ پروڈکشن یونٹ کا مطلب یہ ہے کہ جتنے یونٹس آپ کے ورک ان پروسیس اینڈنگ کے اوپننگ کے رہ گئے تھے ان پہ جو کام ہوا وہ یونٹس پلس جو 100% اسی پیریڈ میں کمپلیٹ ہوئے وہ یونٹس پلس ورک ان پروسیس کے جتنا مال جتنے یونٹس پہ ہم نے کام کیا وہ تمام کے تمام یونٹس اگر ان تینوں کو ٹوٹل کر لیا جائے تو آپ کے پاس ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹس کی اماؤنٹ آنا شروع ہو جائے گی. تو آئیے اسٹوڈنٹس اس کو ایک سسٹمیٹک طریقے سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسٹوڈنٹس یہاں آپ کے پاس کوشچن میں مٹیریل لیبر اور فیکٹری اوور ہیڈ کے یونٹس موجود ہوں گے. تو کنورژن کاسٹ آپ کو ہم نے پہلے بھی بتایا کہ ڈائریکٹ لیبر اور ایف او ایچ کو ایڈ کرتے ہیں تو کنورژن کاسٹ آتی ہے. تو اسٹوڈنٹس سب سے پہلے یونٹس کمپلیٹڈ کی بات کر لیتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس یاد رکھیے گا اس کوشچن میں چونکہ یہ فرسٹ ایئر ہے پروڈکشن کا تو اس نے کوئی ورک ان پروسیس موجود نہیں ہے اوپننگ کا, تو اٹ مینس کہ کوئی پریویس پیریڈ سے کاسٹ کیری نہیں ہو رہی, مینس کہ ورک ان پروسیس کے کوئی یونٹس آپ کے پاس موجود نہیں ہیں اوپننگ کے. آئیے اب آگے بڑھتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ اسٹوڈنٹس جتنے بھی کمپلیٹ ہوئے یونٹس وہ کرنٹ پروڈکشن پیریڈ سے ہوئے ہوں گے. تو اٹ مینس کہ جتنے بھی کرنٹ پروڈکشن پیریڈ سے یونٹس آپ نے کمپلیٹ کیے وہ جو 100% کیپیسٹی میں مکمل ہے, اور پلس جو بھی ورک ان پروسیس اینڈنگ ہے اس ورکنگ پروسیس اینڈنگ میں جتنا بھی یونٹس پہ کام ہوا, جتنا بھی اسٹیج آف کمپلیشن تھا وہ سارا کا سارا اسی پروڈکشن پیریڈ میں ہوا. تو یاد رکھیے 800 یونٹس جو ہے وہ ہمارے پاس موجود تھے آپ کے مٹیریل لیبر اور ایف او ایچ کے اوپر. تو تینوں یونٹس یہ موجود ہیں 100% کی کیپیسٹی میں, یعنی کہ 800 یونٹس ایسے تھے جو 100% کی اسٹیج پر پہنچے کمپلیشن کی, تو اس نے یونٹس کمپلیٹڈ ہیں. اب اسٹوڈنٹس یاد رکھیے 200 یونٹس ایسے تھے جو آپ کو کوشچن ہم نے آپ کو دکھایا تو اس میں بتا بھی دیا کہ ورک ان پروسیس اینڈنگ کے جو 200 یونٹس موجود تھے اس میں 80% جو ہے وہ مٹیریل پہ کام ہوا تھا, جبکہ 50% لیبر پہ کام ہوا تھا, دین 30% آپ کی فیکٹری اوور ہیڈ پہ کام ہوا تھا. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس اگر آپ دیکھیں تو یہاں آپ کے پاس جو اماؤنٹ آئے گی جیسے ہی آپ نے 200 یونٹس کو ملٹیپلائی بائی 80 کیا تو آپ کے پاس 160 یونٹس یہ ہیں آؤٹ آف 200 جن کے اوپر آپ نے کام کیا ہوا ہے, یعنی کہ اس کے 40 یونٹس اسٹل ان پروسیس ہیں جس کی وجہ سے ابھی تک نامکمل ہے. اسی طرح اسٹوڈنٹس اگر لیبر کی بات کریں تو لیبر کے 100 یونٹس ہیں, جبکہ اگر آپ سے بات کریں ایف او ایچ کی تو اس کے 200 یونٹس ہیں. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس جو کام ہوا 20 یونٹس ہیں. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس یہاں جو کام ہوا تو وہ کچھ اس طرح کام ہوا کہ 800 میں پلس کیے 160 تو ہمارے پاس یہاں آ جاتے ہیں 960. تو اسی طریقے اسٹوڈنٹس 800 میں ایڈ کیا ہم نے 100 تو یہ آ جاتے ہیں 900. اور پھر اسٹوڈنٹس جو 60 یونٹس ہیں ہمارے پاس, یعنی کہ جو ایف او ایچ سے ہم نے کمپیوٹ کیے 200 ملٹیپلائی بائی 30%, تو اس کا مطلب ہے کہ 60 یونٹ ہمارے پاس ورک ان پروسیس اوپننگ کے اینڈنگ کے مکمل ہیں. تو ورک ان پروسیس اینڈنگ کے اور جو یونٹس کمپلیٹ ہیں 800 تو یہ 860 کی ٹوٹل اماؤنٹ بناتے ہیں. تو اس طریقے سے ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ میں جو مٹیریل کے جو ٹوٹل یونٹس تیار ہوئے, یعنی کہ اس پروڈکشن پیریڈ میں کام ہوا وہ 960 یونٹس پہ کام ہوا. اسی طریقے سے اگر بات کریں آپ سے ڈائریکٹ لیبر یونٹس کی تو 900 یونٹس لیبر کے ہیں جس پہ کام ہو چکا ہے, اور اسی طریقے سے 860 یونٹس آپ کے ایف او ایچ کے ہیں جس میں آپ نے ابھی تک اس پروڈکشن پیریڈ میں کام کیا. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ بات بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. آئیے اب اپنے سیکنڈ فیز کی بات کر لیتے ہیں, اور اس میں ہم آپ سے بات کریں گے کہ کس طریقے سے ہم اپنا کاسٹ پر یونٹ کو کمپیوٹ کرتے ہیں. تو یاد رکھیے اسٹوڈنٹس ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ کا مطلب ہم نے آپ کو بتایا کہ اس پرٹیکولر پیریڈ میں جو کاسٹ اسائن کی گئی تھی اس کاسٹ میں ہم نے کتنے یونٹس کے اوپر ورکنگ کی. تو اٹ مینس کہ اسٹوڈنٹس ہم نے وہاں دیکھا کہ ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ میں کہ 100% جن پہ کام ہوا ہم نے ان کو کنسیڈر کیا, ریمیننگ جو ورک ان پروسیس اوپننگ کے یونٹ سے اس کے اوپر ہم نے اس پروڈکشن پیریڈ میں کام کیا
تو اس کے علاوہ ہمارے پاس ورک ان پروسیس اینڈنگ تھا جس کا جو پرسنٹیج آف کمپلیشن تھی تو اس پہ اس پرٹیکولر پیریڈ میں ہی کام کیا گیا. تو اس طریقے سے اسٹوڈنٹس ہم نے جیسے ہی ان تینوں چیزوں کو آپس میں سم کیا تو ہمارے پاس ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ آ گیا تھا. اور یہاں ہم نے جو ورکنگ کی تھی ایک سسٹمیٹک طریقے سے کی تھی کہ جس میں سے ہم نے یونٹس کمپلیٹڈ میں سے لیس کر دیا تھا ان پروسیس بگننگ کا پرسنٹیج آف کمپلیشن. تو ریمیننگ ہمارے پاس جو کرنٹ پیریڈ میں کام ہوا وہ رہ گیا. پھر اس میں ہم نے ایڈ کر دیا تھا ورک ان پروسیس اینڈنگ کا پرسنٹیج اسٹیج آف کمپلیشن جو کہ ہم نے اس پروڈکشن پیریڈ میں ہی کام کیا. تو اس طریقے سے اسٹوڈنٹس ہم نے اپنے وہ یونٹس نکال لیے جن پہ ہم نے اس پروڈکشن پیریڈ میں اسائن کی گئی کاسٹ پہ کام کیا. تو دیٹ از کالڈ ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹس. تو اب یہاں فارمولے میں صرف یہی ایک چھوٹی سی تبدیلی ہے کہ جو ٹوٹل کاسٹ ہوگی ہماری مٹیریل کی اس کو ہم ڈیوائڈ کریں گے مٹیریل کے ای پی یو سے. تو ای پی یو جیسا کہ ہم نے ابھی آپ کو پھر بتایا کہ ای پی یو کا مطلب کیا ہے کہ جتنے بھی یونٹس ہم نے اس اسائنڈ کاسٹ میں پروڈیوس کی اس پہ کام کیا وہ ہمارے ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹس ہیں. تو اسی طرح پہلے بات کر لیتے ہیں مٹیریل کی. تو اسٹوڈنٹس یہاں مٹیریل آپ کے پاس جو اس کی ٹوٹل کاسٹ کوشچن میں موجود تھی 50,000 تھی جبکہ یہاں اس 50,000 کے اندر جو ہم نے کام کیا وہ 960 یونٹس کے اوپر کام کیا. تو اٹ مینس اسٹوڈنٹس ٹوٹل کاسٹ جو کہ 50,000 ہے جیسے ہم اس کو ڈیوائڈ کریں گے 960 یونٹ سے تو ہمارے پاس 52.0833 اس کی جو کاسٹ پر یونٹ ہے وہ آ جائے گی. تو اٹ مینس کہ ہمارے پاس 52.0833 پر یونٹ کے حساب سے مٹیریل استعمال ہوا. اسی طرح بات کر لیتے ہیں اسٹوڈنٹس اب لیبر کی. تو لیبر کی جو اسائن کاسٹ تھی فور دس پروڈکشن پیریڈ وہ 30,000 تھی. ایسے ہی ہم نے 30,000 کو لیبر کے ای پی یو سے جو کہ ہم نے کمپیوٹ کیا تھا 900 ڈیوائڈ کیا تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس ہماری جو کاسٹ آ جاتی ہے وہ 33.333 سم تھنگ آ جاتی ہے. اسی طریقے سے اسٹوڈنٹس اگر ہم آگے بات کریں تو ہمارے پاس فیکٹری اوور ہیڈ کی بات کی جائے گی. تو فیکٹری اوور ہیڈ کی جو کاسٹ ہم نے اسائن کی تھی فور دس پروڈکشن پیریڈ وہ 20,000 تھی. تو 20,000 کو اسٹوڈنٹس جیسے ہی ہم نے یہاں ڈیوائڈ کیا 850 جو ای پی یو ہم نے کیلکولیٹ کیا تھا فیکٹری اوور ہیڈ کا تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس ہمارے پاس 23.255 اس کی جو کاسٹ پر یونٹ ہے وہ آ جاتی ہے. تو اسٹوڈنٹس جیسے ہی ہم نے ان تینوں ایلیمنٹس کی کاسٹ پر یونٹس کو ٹوٹل کیا تو ہمارے پاس کاسٹ پر یونٹ آ جائے گی اس پروڈکشن پیریڈ کی جو کہ 108.67248 آ جاتی ہے. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ بات بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. آئیے اسٹوڈنٹس اب آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں آپ سے کاسٹ آف یونٹس کمپلیٹڈ کی. تو یاد رکھیے کاسٹ آف یونٹس کمپلیٹڈ کے لیے ہمارے پاس بہت سمپل سا فارمولا ہے کہ جتنے بھی یونٹس ہم نے پروڈیوس کیے ان سب کو اگر ہم ملٹیپلائی کر دیں ڈائریکٹ کاسٹ پر یونٹ سے تو تب بھی ہمارے پاس یونٹس کمپلیٹڈ کی کاسٹ آ جائے گی. تو اسٹوڈنٹ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں جو کاسٹ آف یونٹس کمپلیٹڈ ہیں وہ ہمارے پاس 800 یونٹس ہیں. تو اسٹوڈنٹس اب یاد رکھیے تو ہمارے پاس کوئی ورک ان پروسیس بگننگ تو ہے نہیں موجود تو اس لیے ہمیں اس کو کنسیڈر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو جتنی بھی اب کاسٹ ہماری انکٹ ہوئی تھی ان 100% یونٹس کے اوپر یعنی کہ 800 یونٹس کے اوپر وہ کرنٹ پروڈکشن پیریڈ سے ہی کی گئی تھی. تو اسٹوڈنٹس یاد رکھیے کہ مٹیریل جو تھا ہمارے پاس 800 کمپلیٹ ہوا تھا بالکل 100% کیپیسٹی میں. تو اس لیے ہم نے یہاں اس کے ٹوٹل یونٹس لکھے جو آپ کو آپ کی اسکرین پر نظر آ رہے ہیں اور ہم نے اس کو 100% سے ملٹیپلائی کیا چونکہ یہ 100% اپنی کیپیسٹی میں مکمل ہیں. اور پھر اسٹوڈنٹس ہم نے اس کو ملٹیپلائی کیا مٹیریل کی کاسٹ پر یونٹ سے جو کہ ہم نے کمپیوٹ کی آفٹر ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ. تو اسٹوڈنٹس جیسے ہی ہم نے اس 800 ملٹیپلائی بائی 100% کیا اور اس اماؤنٹ کو ملٹیپلائی کیا 52.0833 سے تو 41,667 اس کی ٹوٹل اماؤنٹ آ جاتی ہے. آگے بڑھتے ہیں اسٹوڈنٹس اور بات کرتے ہیں آپ سے لیبر کی. تو لیبر کے لیے یاد رکھیے ہمارے پاس 800 یونٹس تھے جن کو ہم نے ملٹیپلائی کیا 100% سے تو ہمارے پاس وہی 800 یونٹس آ گئے جبکہ اس کی جو کاسٹ پر یونٹ ہم نے لیبر کی کمپیوٹ کی وہ 33.3333 کچھ تھی. تو اس طریقے سے ہم نے جیسے ہی اس کو ملٹیپلائی کیا اپنے بریکٹ کے آنسر سے جو کہ 800 ہے تو ہمارے پاس جو آنسر آ گیا وہ 26,667 کی اماؤنٹ آ گئی. اسی طریقے سے اسٹوڈنٹس ہم بات کر لیں گے اب فیکٹری اوور ہیڈ کی. تو اسٹوڈنٹس یاد رکھیے کہ فیکٹری اوور ہیڈ میں ہمارے پاس 800 یونٹس ہیں
उसको जैसे ही हमने मल्टीप्लाई किया 100% से, तो हमारे पास जो अमाउंट आ गई वो 800 ही आ जाएगी, 800 यूनिट्स। और फिर उसको मल्टीप्लाई करेंगे जो भी इसकी कॉस्ट पर यूनिट है, जो कि 23.255 इसकी कॉस्ट पर यूनिट है। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स जो हमारे पास आंसर आ जाएगा वो 18,604 का अमाउंट आ जाएगा। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात भी आपकी समझ आई होगी। और अब हम बात कर लेते हैं कॉस्ट ऑफ यूनिट्स कंप्लीटेड की, जो कि 100% कैपेसिटी में कंप्लीट है। तो स्टूडेंट्स जैसे ही हमने इन तीनों अमाउंट्स को ऐड किया तो हमारे पास जो अमाउंट आ गई वो 86,938 की अमाउंट आ गई। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए स्टूडेंट्स अब अपने नेक्स्ट फेज की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोसेस एंडिंग, जो कि एंडिंग यूनिट से, जो कि 200 यूनिट्स हमारे पास मौजूद थे। तो अब उसकी बात कर लेते हैं, चूँकि वो पार्शली कंप्लीट थे। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स अब हम बात करेंगे आपके साथ। तो यहाँ हमारे पास जो इसका मटेरियल कंप्लीट था वो 200 में से 80% कंप्लीट था। और फिर हमने जैसे ही उसको मल्टीप्लाई कराया 2.0833 से, तो हमारे पास अमाउंट कुछ इस तरह आ गई 8,333 समथिंग। इसी तरीके से स्टूडेंट्स अब बात करेंगे लेबर की। तो लेबर का जो परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन था वो 50% था। तो ये 100 यूनिट्स हैं, इनको 100 को जैसे ही हमने मल्टीप्लाई किया 33.333 से, तो इस सूरत में स्टूडेंट्स आपके सामने ये आंसर मौजूद है, ये आ गया। और फिर फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड की अगर हमने बात की तो फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड 30% जो है कंप्लीट किया गया था। और फिर जो इसकी कॉस्ट पर यूनिट थी उससे हमने जैसे ही इसको मल्टीप्लाई किया तो उस सूरत में हमारे पास फैक्ट्री ओवरहेड का वर्क इन प्रोसेस एंडिंग का भी आंसर आ गया। तो इस तरह स्टूडेंट्स जैसे ही हमने इन तीनों अमाउंट्स को आपस में ऐड किया तो हमारे पास टोटल कॉस्ट ऑफ यूनिट्स एंडिंग आ गई। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए अब आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं इस फ्लो के ऊपर जो फ्लो ऑफ कॉस्ट है, इस चार्ट के ऊपर हमने फ्लो चार्ट के ऊपर ये तमाम की तमाम कॉस्ट को जो है वो पुट किया है ताकि आसानी के साथ हम इसका फिनोमेना समझ सकें। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं कि मटेरियल आपके पास 50,000 मौजूद था जो कि मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट के तौर पे इनकट किया गया। फिर आपके पास स्टूडेंट्स यहाँ 30,000 यूनिट्स से जो कि डायरेक्ट लेबर के तौर पे इनकट किए गए। और फिर स्टूडेंट्स आपके पास यहाँ फैक्ट्री ओवरहेड थी जो कि आपने 2,000 इनकट की थी। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से आपने जो टोटल कॉस्ट इनकट की वो 1 लाख रुपीज़ इनकट की थी। तो इट मीन्स कि इस 1 लाख रुपीज़ की जो डिस्ट्रीब्यूशन हुई इसमें से 800 यूनिट्स हमारे पास मुकम्मल हुए थे और 200 यूनिट्स हमारे पास पार्शली इनकम्प्लीट थे, यानी कि पार्शली कंप्लीट थे। तो इट मीन्स कि इनकम्प्लीट थे। तो इस सूरत में हम देखते हैं तो यहाँ ऐसा नहीं है कि हमारे पास जो है वो 80 अगर 800 यूनिट्स मुकम्मल हुए हैं तो इसके हिसाब से हमारे पास 80,000 की कॉस्ट फिनिश गुड्स की बननी चाहिए और 20,000 की कॉस्ट हमारी एंडिंग की बननी चाहिए। ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ हम जो काम करेंगे हम बिल्कुल प्रोसेस वाइज चलेंगे, हम एक एक चीज़ को कंसिडर करते हुए चलेंगे कि कितने यूनिट्स के ऊपर हमने इस प्रोडक्शन पीरियड में काम किया। तो सबसे पहले बात करते हैं फिनिश गुड्स जो कि 100% कंप्लीट हुई। तो इसमें मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आपके पास मौजूद थी जिसमें आपने कॉस्ट फ्रॉम करंट पीरियड से जो इनकट किया था मटेरियल जो था आपका वो 41,667 था। इसी तरह डायरेक्ट लेबर मौजूद थी और फैक्ट्री ओवरहेड आपके पास मौजूद था। तो स्टूडेंट्स जैसे ही आपने इन तीनों एलिमेंट्स को जो कंप्यूट करके लाए उनका टोटल किया तो उस सूरत में आपके पास 86,938 की अमाउंट यहाँ बन जाती है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपसे वर्क इन प्रोसेस एंडिंग की जो कि पार्शियली कंप्लीट है। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स आपके पास जो है ये भी करंट पीरियड से ही कॉस्ट इनकट होती हुई आई है। तो यहाँ भी मटेरियल लेबर की बात करेंगे और एफओएच की बात करेंगे। तो इस तरीके से अमाउंट्स आपके सामने मौजूद हैं और इन तीनों अमाउंट्स को जैसे ही आपने ऐड किया तो आपके पास इसका भी आंसर आ गया जो कि आपके पास कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोसेस एंडिंग है, जो कि हमने अपनी प्रीवियस स्लाइड्स में कंप्यूट करना सीखा। अब स्टूडेंट्स अगर देखें इन दोनों अमाउंट्स को, यानी कि जो हमने यहाँ से इस 1 लाख को स्प्लिट किया तो इन दोनों अमाउंट्स को जो कि हमारे पास टोटल आई हैं फिनिश गुड्स की जो कि 100% मुकम्मल हुआ और पार्शियली कंप्लीटेड जो गुड्स हैं वर्क इन प्रोसेस एंडिंग की इसकी अमाउंट, तो इन दोनों को जैसे ही स्टूडेंट्स हमने आपस में ऐड किया तो उस सूरत में स्टूडेंट्स हमारे सामने जो आंसर आया वो पूरा यही 1 लाख रुपीज़ आ जाता है।
تو اس طریقے سے اسٹوڈنٹس یہ بات اپنے اختتام کو پہنچی کہ کس طریقے سے ہم اپنی پروسیس کاسٹنگ کو مکمل کرتے ہیں. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ باتیں آپ کی سمجھ آ گئی ہوں گی. اسٹوڈنٹ اس کے بعد ہم نے کرنا ہی ہوتا ہے، جس ہم نے آپ کو بتایا کہ ہم نے اپنی پروڈکشن رپورٹ کو تیار کرنا ہوتا ہے. تو پروڈکشن رپورٹ کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. ہم نے آپ کو بتایا کہ بیسیکلی ایک سمری ہوتی ہے جو کہ آپ تیار کرتے ہیں. تو کچھ اس طریقے سے آپ اس کی ہیڈنگ ڈالتے ہیں. جو بھی کمپنی کا نام ہے، اظہر لمیٹڈ نام ہے، تو اظہر لمیٹڈ یہاں آپ کی اسکرین پر موجود ہے. کاسٹ آف پروڈکشن رپورٹ بنائی جا رہی ہے فور دا منتھ آف جنوری 2010. تو اس طریقے سے اسٹوڈنٹس آپ کے پاس سب سے پہلے اس میں آپ کے پاس کوانٹٹی شیڈیول آ جائے گا، جس میں آپ نے کوانٹٹیز لکھنی ہے. یاد رکھیے یونٹ جو آپ نے سٹارٹ کیے تھے وہ آپ کے پاس 1000 یونٹس سے، جس میں سے جو آپ نے یونٹس کمپلیٹ کیے وہ آپ نے 800 یونٹس کمپلیٹ کیے، اور پھر جو آپ کے پاس اسٹل ان پروسیس یونٹس تھے وہ آپ کے پاس 200 یونٹس ہی موجود تھے. تو اس طریقے سے اسٹوڈنٹس یہاں آپ نے اپنے کوانٹٹی شیڈیول کو بتا دیا. اگر یہاں آپ کے پاس یونٹس سٹارٹڈ ہوتے یونٹس اوپننگ ہوتے، یعنی کہ جو پریویس پیریڈ سے آپ کیری کر رہے ہوتے، تو وہ بھی آپ یہاں مینشن کرتے. آئیے اب آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں جو بھی کاسٹ ہم نے چارج کی اس ڈپارٹمنٹ کی. تو کاسٹ چارج بائی ڈپارٹمنٹ، اس کا مطلب یہی ہے کہ جو بھی اس پروڈکشن پیریڈ میں آپ نے کاسٹ انکر کی ہے ان دس پرٹیکولر ڈپارٹمنٹ، وہ کچھ اس طرح تھی. تو آپ نے سب سے پہلے اس کو لکھ لینا ہے کہ آپ نے جو کاسٹ ایڈ کی اس پروڈکشن پیریڈ میں. مٹیریل جو تھا وہ آپ نے ٹوٹل 50,000 کا انکرٹ کیا. لیبر جو تھی اسٹوڈنٹس آپ کی وہ آپ نے جو انکرٹ کی 30,000 کی انکرٹ کی. اور یاد رکھیے اس کے پیرالل ہم نے کاسٹ پر یونٹ بھی اماؤنٹس جو ہے وہ یہاں لکھنا شروع کی، جو کہ ہم نے اپنی کاسٹ پر یونٹ میں کمپیوٹ کی تھی، جو ہم نے اس سلائڈ کو اسٹڈی کیا تھا. آئیے اسٹوڈنٹ اب آگے بڑھتے ہیں اور فیکٹری اوور ہیڈ کی بات کر لیتے ہیں. اس طرح فیکٹری اوور ہیڈ جو تھا اسٹوڈنٹس ہمارے پاس 20,000 اس کی کاسٹ تھی ٹوٹل، اور 23.255 اس کی پر یونٹ کاسٹ تھی. تو اسی طریقے سے اسٹوڈنٹس اگر ہم بات کریں آپ سے تو کاسٹ ٹو بی اکاؤنٹڈ فور کی اب بات کر لیتے ہیں. تو کاسٹ ٹو بی اکاؤنٹڈ فور کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اس 1 لاکھ روپیز کا حساب نکالنا ہے کہ کس طریقے سے ہم نے اس کو ایلوکیٹ کیا. تو کاسٹ ٹو بی اکاؤنٹڈ فور کا مطلب ہے کہ اس کاسٹ کو ہم نے دیکھنا پڑے گا کہ ہم نے اس کو کس طریقے سے ایلوکیٹ کیا. تو اسٹوڈنٹس پھر ہم نے یہاں ایک اپنے پاس ہیڈنگ ڈالی کہ آپ کے پاس کاسٹ ایز فالوز، یعنی کہ یہ جو کاسٹ 1 لاکھ روپیز انکرٹ کی گئی اس کا جو حساب ہے وہ کچھ اس طریقے سے آئے گا کہ آپ نے کاسٹ آف یونٹس کمپلیٹڈ لکھے، جس میں آپ کے پاس جو ہے وہ 800 جو ہے وہ آپ کے یونٹ سے کمپلیٹ ہوئے تھے، اور اس میں 108.67248 میں نے یہاں ٹوٹل کاسٹ جو اس کی پر یونٹ تھی وہ نکال لی ہے. اس صورت میں اسٹوڈنٹس آپ کے پاس جو یہاں آپ کو کاسٹ نظر آئی 86,938 کی یہاں اماؤنٹ ہے. اسی طریقے سے اسٹوڈنٹس اب آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے اب کاسٹ آف یونٹس اینڈنگ کی، چونکہ یہی دو پورشنز تھے جن میں ہم نے اس کو ڈیوائڈ کیا تھا 1 لاکھ روپیز کو. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس یہاں اب ہم سیپریٹلی، چونکہ یہاں اسٹیج آف کمپلیشنز جو ہیں تینوں ایلیمنٹ آف کاسٹ کے ڈفرینٹ ہیں، تو اس لیے ہم نے اس کو سیپریٹلی کیلکولیٹ کرنا پڑے گا. تو یاد رکھیے یہاں ہمارے پاس 280% کے حساب سے کمپلیٹ ہوئے 80%، اور اس کی کاسٹ پر یونٹ تھی ہمارے پاس. اسی طریقے سے لیبر کی بات کریں تو 250% اسٹیج تھی کمپلیشن کی، اس کی کاسٹ پر یونٹ موجود ہے. اسی طریقے سے اسٹوڈنٹس فیکٹری اوور ہیڈ کی بات کریں تو فیکٹری اوور ہیڈ ہمارے پاس 200 جو اس کی یونٹس سے اینڈنگ کے، اس کو ہم نے پرسنٹیج آف کمپلیشن جو کہ موجود تھی اس سے ملٹیپلائی کیا، اور پھر اس کی کاسٹ پر یونٹ سے ملٹیپلائی کیا. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس جو آنسرز آئے ہمارے پاس تو ٹوٹل کاسٹ آف انوینٹری اینڈنگ، تو وہ ہمارے پاس یہاں کچھ اس طرح آ جائے گی کہ ہم نے یہاں 13,062 جو ہے اس کی ٹوٹل کاسٹ کمپیوٹ کی، اور جیسے ہی اسٹوڈنٹس ہم نے ان دونوں کو آپس میں ایڈ کیا تو ہمارے پاس وہی 1 لاکھ روپیز کی اماؤنٹ آ جاتی ہے. تو اس طریقے سے ہم نے اپنی اس کاسٹ کو مکمل کیا. تو ہم نے یہاں لکھا کاسٹ اکاؤنٹڈ فور، تو یہ ہماری جو کاسٹ تھی یہ مکمل ہو گئی. اس طرح یہ بات ویریفائی ہو جاتی ہے کہ یہاں آپ نے جو کاسٹ
इनकट की थी वो की थी 1 लाख रुपीज़, जिसका हिसाब हमने निकालना था। तो अब हमें यहाँ पता लग रहा है कि जो हमारे पास यूनिट्स कंप्लीटेड हैं उसमें हमारी जो कॉस्ट है वो 86,938 रुपीज़ मौजूद है। जबकि यहाँ अगर बात करें तो कॉस्ट ऑफ एंडिंग इन्वेंट्री जो हमारे पास मौजूद है वो 13,062 मौजूद है। तो जैसे ही हमने इन दोनों अमाउंट्स को यानी कि जो फिनिश गुड्स की या यूनिट्स कंप्लीटेड की अमाउंट है और प्लस किया यूनिट्स एंडिंग से जो कि इन प्रोसेस एंडिंग था, हमारे पास टोटल अमाउंट वही 1 लाख रुपीज़ बन जाती है। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात भी आपकी समझ आ गई होगी। तो स्टूडेंट्स यहाँ अब ये क्वेश्चन इख्तिताम पजीर हो जाता है। आगे इंशाल्लाह आने वाली लेक्चर्स में मज़ीद कुछ इसकी नई प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा अगर अभी इस लेक्चर के हवाले से आपको कोई क्यूरी है तो आप हमसे क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम।